اگلی بڑی اہم ترین آیت ہے آیت نمبر 26. قرآن حکیم کے اسلوب کے اوپر ایک کافروں نے اعتراض کیا تھا اور کچھ نہیں، یعنی وہ قرآن کے مثل کوئی صورت تو نہیں بنا کے لا سکے، لیکن ایک اعتراض انہوں نے کیا تھا کہ اگر یہ اللہ کی کتاب ہے تو اللہ تو اتنا پڑھا لکھا ہے، اتنا ایجوکیٹڈ ہے، اتنی اونچی ہستی ہے، لیکن قرآن میں مثالیں وہ بیان کرتا ہے، کبھی مکھی کی، کبھی جو ہے وہ مکڑی کی. سورۃ العنکبوت میں کافروں کے ایمان کو مکڑی سے تشبیہ دی، سورہ الحج کے اندر کہا کہ یہ جن کو اللہ کے سوا پکار رہے ہیں یہ ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے، اور مکھی سے کوئی چیز چھین کے لے جائے یہ واپس نہیں لا سکتے. تو اتنی بڑی کتاب میں اتنی حقیر چیزوں کی مثالیں کیوں ہیں؟ تو اس قرآن کا اسلوب کہ قرآن مشکل کتاب نہیں بلکہ اتنی آسان کتاب ہے، عام انسان کے ساتھ بحث کرتی ہے. دیکھ لیں آپ، اس میں کوئی فلسفیانہ باتیں اس طریقے سے نہیں ہیں، موٹی موٹی باتیں ہیں. تو اگر یہ اللہ کی کتاب ہوتی تو بڑی مشکل ہونی چاہیے تھی، علماء سے پوچھ پوچھ کے چلنا چاہیے تھا پھر تو، یہی کہتے ہیں نا. اور قرآن کم از کم چار دفعہ سورۃ القمر میں کہہ رہا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، قرآن کو ہم نے نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، کوئی جو نصیحت حاصل کرے اس سے. تو اتنی مشکل کتاب ہونی چاہیے تھی اگر یہ اللہ کی کتاب ہے. تو اللہ تعالیٰ نے وہ مٹھ توڑی ہے. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضتا فما فوقها، بے شک اللہ اس بات سے شرم محسوس نہیں کرتا کہ وہ مچھر کی مثال دے یا اس سے بھی کسی حقیر چیز کی. کیوں؟ اللہ کا مقصد کسی کے اوپر اپنا علمی روب ڈالنا نہیں ہے، اللہ کا مقصد بات سمجھانا ہے. اور بات سمجھانے والا شخص جو ہوتا ہے نا، وہ کبھی مشکل مشکل الفاظ نہیں استعمال کرتا. لہذا آپ یہ علماء کی جب مشکل مشکل اردو اور ٹرمز سنتے ہیں نا، واللہ وہ اس نیت سے نہیں تقریر کر رہے ہوتے کہ انہوں نے عوام کو دین سمجھانا ہے، وہ یہ تقریر کر رہے ہوتے ہیں کہ میں اتنی مشکل ٹرمنالوجیز بول سکتا ہوں. اور پھر کہتے ہیں دیکھا جی، وہ جی لاما صاحب نے بڑے مشکل لفظ استعمال کیے. تو یہ لاما صاحب نے اللہ کی سنت میں عمل نہیں کیا، اللہ کی سنت. اسی لیے تو پھر علماء کو چھوڑ گئی ہے نا پبلک. وہ کہتے ہیں ان کے پاس ہم ایک ایک گھنٹہ بیٹھ کے سنتے ہیں، سمجھ نہیں آتی ہے. علی بھائی کے 5 منٹ کے کلپ میں اتنا کچھ سمجھ آ جاتا ہے. کیوں آتا ہے؟ عام فہم بات ہے. لیکن میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، یہ عام فہم بات کرنا یہ مشکل کام ہوتا ہے، مشکل مشکل باتیں کرنا آسان کام ہوتا ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کتنے لائق لوگ ہوتے ہیں، لیکن جب ان کو آپ ٹیچر بناتے ہیں انتہائی نالائق ٹیچر ثابت ہوتے ہیں. کیونکہ ٹیچنگ جو ہے ایک فن ہے، اس کے لیے صرف لائق ہونا کوئی کمال نہیں ہے. اس میں کمیونیکیشن آپ کو سکل چاہیے ہوتی ہے، آپ لوگوں کی سطح پہ اتر کے بات کر سکتے ہو. تو یہ کیپیبلٹی مشکل کیپیبلٹی ہے. آپ یہ نہ سمجھیے گا جو مشکل مشکل باتیں کرتا ہے وہ آسان باتیں بھی کر سکتا ہے. آسان طریقے سے بات کرنا یہ زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور مشکل طریقے سے بات کرنا یہ زیادہ آسان ہوتا ہے. ان کی کمپیٹنسی بھی نہیں ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہمارا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم کسی کے اوپر روپ ڈالیں گے. یہ کہتے ہیں اللہ نے یہ مثال کیوں بیان کی ہے، اللہ اس بات سے حیا محسوس نہیں کرتا. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پس جو لوگ بات مان لیتے ہیں، فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ، تو وہ اس چکر میں نہیں پڑتے کہ یہ مکھی کی مثال کیوں آ گئی، یہ مچھر کی مثال کیوں آ گئی، یا میں اپنے بارے میں کرتا ہوں، میں کبھی کوئی مثال کوئی پھکی کی بات کر دی یا ٹننی کی بات کر دی تو بات سمجھانے کے لیے کوئی اگزامپل کے طور پہ بھی بات کر دی. تو جو بات ماننے والے ہیں سمجھنے والے ہیں وہ ان چکروں میں نہیں پڑتے الفاظی کے اوپر. وہ کہتے ہیں یہ ہمارے رب کی طرف سے سچ بیان ہوا ہے، بات وزنی ہے، اس چکر میں نہ پڑھو کہ اسلوب کیسا ہے اس کا. فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، جبکہ جو بات نہیں ماننے والے ہوتے ہیں، ہر بات میں وہ بات کی کھال اتارنے والے ہوتے ہیں، اور ان کا مقصد بات ماننا نہیں ہوتا بلکہ انکار کرنے کا کوئی بہانہ تلاش کرنا ہوتا ہے. فَيَقُولُونَ، تو وہ کہتے ہیں مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اللہ کو یہ مثال بیان کر کے کیا ملا ہے، کیا ارادہ تھا اللہ کا، یہ باتیں کرنے کی کیا ضرورت ہے، کوئی مشکل مشکل باتیں ہونی چاہیے تھی. تو اب چونکہ یہ انہوں نے اعتراض کیا ہے غیر علمی جذباتی ڈاکٹرن کے ساتھ، لہذا اس کا جواب بھی اسی اعتبار سے پہلے تو دیا جا رہا ہے. یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا،
اللہ کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ اس مثال کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دے اور بہت سے لوگوں کو ہدایت دے. مراد یہ نہیں ہے کہ قرآن کتاب گمراہی ہے, وہ تو آیا ہے قرآن میں ہدل الناس و بینات من الہدا والفرقان, یہ پوری انسانیت کے لیے ہدایت ہے, ہدایت کی روشن دلائل ہیں, اس میں حق اور باطل میں تمیز کرنے والی کتاب ہے. اس کتاب کا مقصد کسی کو گمراہ کرنا نہیں ہے, مقصد یہ کہ یہ الٹیمیٹلی تمہاری گمراہی کا سبب اس اعتبار سے بن جائے گی کہ تم اس کو مان کر ہدایت پہ آ جاؤ گے اور نہ مان کے گمراہ ہو جاؤ گے. جیسا شیطان نے کہا تھا کہ اے اللہ اس آدم کی وجہ سے تو نے مجھے گمراہ کیا ہے, حالانکہ آدم کی وجہ سے نہیں ہوا تھا, وہ ہوا خود ہی تھا, لیکن اس نے یہ کہا کہ نہ آدم پیدا ہوتا تو نہ میرے امتحان آتا تو نہ اسرا ہوتا. تو انڈائریکٹلی یہ بات ادھر بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے کیا ہے کہ تم تاکہ جو ماننے والے ہیں ان کا ایمان میں اضافہ ہو جائے گا, جو نہ ماننے والے ہیں وہ گمراہ ہو جائیں گے, اور جو ماننے والے ہیں ان کو ہدایت مل جائے گی. اس کا یہ مطلب قطن نہیں ہے کہ قرآن پڑھ کے کسی کو گمراہی ملتی ہے, نعوذ باللہ من ذالک, یہ عقیدہ کفر ہے. میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے, انڈیا پاکستان اور بنگلہ دیش کے لوگوں کے دو کفریہ علماء کے دو کفریہ عقیدے, ایک کفریہ عقیدہ یہی ہے اس میں سے کہ جی قرآن جو ہے یہ گمراہ کر دیتا ہے. یہ اکثر آپ سنتے ہیں نا, قرآن گمراہ کر دیتا ہے ڈائریکٹ پڑھنے سے انسان. اچھا انڈائریکٹ پڑھنے سے بھی گمراہی ہوتا ہے, انڈائریکٹ کدھر پڑھنے دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں پڑھنا ہی نہیں ہے, ڈائریکٹ انڈائریکٹ تو ہے, وہ انگریزی والے رہ گئے. انڈائریکٹ نہ انہوں نے خود پڑھا ہوا ہوتا ہے اور نہ کسی کو پڑھنے دیتے ہیں. وما یضل بہ الا الفاسقین, اور اس سے گمراہ تو نہیں ہوتے ہیں مگر وہ لوگ جو نافرمان ہیں, نافرمانی کی روش اختیار کیے ہوئے لوگ ہیں, جو جان بوجھ کے گمراہ ہونا چاہتے ہیں وہ ان کے لیے قرآن میں پھر گمراہی ہے. کیونکہ جب وہ چاہ ہی رہے ہیں کہ ہم نے قرآن پاک میں نکالنی ہے اس قسم کی باتیں جس سے ہم قرآن سے دور بھاگیں, تو ظاہر ہے پھر قرآن پہ انہوں نے عمل کہاں سے کرنا ہے. حتیٰ کہ علماء یہود کے بارے میں سورہ الجمعہ میں آیا کہ ان کی مثال ان گدھوں کی سی ہے, جیسے گدھے کے اوپر کتابیں لاد دی جائیں نا, اس کتاب سے وہ اکتساب نہیں کر سکتا. لہٰذا علماء یہود کے پاس پروفیسیز موجود تھیں ان کی کتابوں میں کہ نبی آخر الزماں آئیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, لیکن ان کتابوں سے انہوں نے اکتساب نہیں کیا تو برباد ہو گئے. تو جو کتابوں سے اکتساب کرے اس کے لیے باتیں نہیں کہ وہ گمراہ ہوگا, جو کتاب ہونے کے باوجود اس میں عمل نہ کرے یا شوکیس میں بس سجا کے رکھے, پڑھی ہوں کتابیں پڑھی ہوئی نہ ہو وہ گمراہ ہوتے ہیں. اسی تو ہم کہتے ہیں کتابوں کا خدا اور ہے اور بابوں کا خدا اور. جو کتابوں کے خدا کو نہیں مانتا نا, اسے کبھی بھی خدا کا تعارف نہیں ہوتا, کیونکہ نبی علیہ السلام نے ہمیں بابے نہیں دیے, کتابیں دی ہیں. آج کی ڈیٹ میں قرآن اور سنت کتابی شکل میں ہی ہمارے پاس موجود ہے نا.